عید کی تیاری پکڑے ہوشیاری خواتین کے پرس خالی کرنے کے لیے خواتین گروہ متحرک ہو گیا واردات کی ایسی ہی ایک فوٹیج 92 نیوز نے حاصل کی ہے فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ خریداری میں مگن خاتون کے پرس سے کس مہارت سے رقم نکالی گئی پہلے خاتون نے کندھے پر لٹکے پرس کی زپ کھولی اور انتظار کیا کپڑے دیکھنے کے بہانے پرس میں ہاتھ ڈالا اور پیسے نکال لیے واردات کے بعد دونوں خواتین کو باری باری باہر جاتے بھی دیکھا جا سکتا ہے خریدار خاتون کو آخری وقت تک پتہ نہ چل سکا کہ ان کا پرس خالی ہو چکا ہے فیاض یونس 92 نیوز کراچی